तमाम मीडिया के दोस्तों का शुक्रगुजार हूँ कि आप मुख्तसर से नोटिस के ऊपर डॉक्टर्स के मसाइल के लिए म्यू हॉस्पिटल तशरीफ़ लाए। मैं शुक्रगुजार हूँ। मेरे साथ मौजूद हैं डॉक्टर जाफ़र और डॉक्टर नुमान वटू, ग्रैंड मेडिकल स्टूडेंट अलाइंस अगेंस्ट NLE की तरफ से, डॉक्टर मुदस्सर नवाज़ अशरफ़ी, सदर YDA पंजाब, डॉक्टर सलमान हसीब, पैटर्न YDA पंजाब, डॉक्टर शुएब न्याजी, SV सीनियर वाइस प्रेसिडेंट YDA पंजाब, और YDA म्यू के तमाम डॉक्टर्स, और ख़ुसूसन उन अनपेड डॉक्टर्स का जिनका इशू हम हाईलाइट करने के लिए आज यहाँ पे मौजूद हैं। और मैं शुक्रगुजार हूँ सदर पाकिस्तान मेडिकल एसोसिएशन अशरफ निज़ामी साहब का, जो ख़ुसूसी तौर पे ऊपर NLE और MD कैट के मसाइल को हाईलाइट करने के लिए तशरीफ़ लाए हैं। PTI की गवर्नमेंट जब आई थी तो हमें उम्मीद थी कि डॉक्टर्स के मसाइल हल किए जाएंगे। एक डॉक्टर का ये हेल्थ का मिनिस्टर बनना इस बात के लिए हमारे लिए इस बात की उम्मीद की किरण था कि डॉक्टर्स के मसाइल जिस तरह से PMLN के ज़माने में अनएड्रेस रहे हैं वैसे नहीं रहेंगे, लेकिन सूरत हाल उसके बिल्कुल बरक्स है। मियो हॉस्पिटल में सेंट्रल इंडक्शन पॉलिसी, जिसकी बुनियाद ही हुकूमत ने इस बुनियाद पर रखी थी कि इसमें इंडक्ट होने वाले तमाम डॉक्टर्स पहले दिन से पेड होंगे। 80 से ज़ायद डॉक्टर्स मियो अस्पताल में कोरोना की वबा के दौरान बग़ैर तनख्वाह के काम कर रहे हैं। YDA म्यू हॉस्पिटल ने और इन अनपेड डॉक्टर्स ने 1 बाय 1 तमाम म्यू हॉस्पिटल के एडमिनिस्ट्रेटर, किंग एडवर्ड मेडिकल यूनिवर्सिटी के एडमिनिस्ट्रेटर, किंग एडवर्ड मेडिकल कॉलेज यूनिवर्सिटी, म्यू हॉस्पिटल, हेल्थ डिपार्टमेंट, हर एडमिनिस्ट्रेटर के पास गए और हमने उनसे ये इस्तदा की कि डॉक्टर्स कोरोना की वबा के दौरान बग़ैर तनख्वाह के काम कर रहे हैं, जो कि सरासर ज़्यादती है और इंसानी हकूक़ की वायलेशन है। तो इन्हें फ़िलफ़ौर तनख्वाह दी जाए, लेकिन हमें बिल्कुल किसी भी जानिब से कोई पॉजिटिव रिस्पांस नहीं मिला। ऐसा लग रहा है कि PTI की गवर्नमेंट के पास या तो फ़ंड मौजूद ही नहीं है या इनकी बिल्कुल नाअहली है, जिसकी वजह से ये डॉक्टर्स को पे करने को तैयार ही नहीं है। इन तमाम लोगों से मायूस होने के बाद हमने फ़िलहाल ये फाइनली ये डिसीजन किया है कि हम एहतजाजन 1 हफ़्ते के बाद अगर इन डॉक्टर्स को पे नहीं मिलती तो इनके PTI की गवर्नमेंट के लिए ख़ुद डॉक्टर्स वॉलंटरीली एहतजाजन चंदा जमा करना शुरू करें। शायद जो PTI की गवर्नमेंट के पास पैसों की कमी है, जो इनमें शर्म की कमी है, वो शायद इसी तरह से ही पूरी हो और इन डॉक्टर्स को तनख्वाह देने का कोई रास्ता बन सके। एक तरफ PTI की गवर्नमेंट का आने के बाद ये दावा था कि हम हेल्थ हमारी प्रायोरिटी होगी, हम हेल्थ को तरवीज देंगे, हम इसको तरक्की देंगे, लेकिन सूरत हाल ये है कि MTI आने के साथ हम गवर्नमेंट एक तरफ हस्पतालों को प्राइवेटाइज़ कर रही है, दूसरी तरफ डॉक्टर्स को तनख्वाह देने से इनकारी है। हमारे चीफ मिनिस्टर ने ऐलान किया कि हर वो डॉक्टर, पैरामेडिक और नर्सेज जो कि कोरोना वार्ड्स में काम करेंगे उन्हें हम रिस्क अलाउंस देंगे, लेकिन अभी तक म्यू अस्पताल जो कि सेंटर ऑफ कोविड मैनेजमेंट रहा है, उसके अंदर किसी भी डॉक्टर को, किसी नर्स को, पैरामेडिक को कोई रिस्क अलाउंस नहीं मिला। और बार बार मुख्तलिफ जो है अरबाब इख्तियार के जाने के बावजूद भी नहीं मिला। सेंट्रल इंडक्शन पॉलिसी, जिसमें डॉक्टर से वादा किया गया था कि इसकी सीटें ओवर द टाइम बढ़ाएंगे, लेकिन हेल्थ डिपार्टमेंट की नाअहली की वजह से उनमें भी आहिस्ता आहिस्ता कमी की जा रही है और डॉक्टर्स को तनख्वाह देने से भी ये आ रही हैं। तो सूरत हाल आपके सामने है। डिस्पाइट द फैक्ट कि YDA पंजाब और YDA म्यू ये नहीं चाहती कि कोरोना के दौरान किसी सर्विसेज को इंटरप्ट किया जाए या एहतजाज किया जाए। हुकूमत वक्त और इंतज़ामिया हमें मजबूर कर रही है कि हम एहतजाज का ऐलान करें और हमें सर्विसेज विड्रॉ करने का सोचना पड़े। अब मैं दावत दूंगा डॉक्टर मुदस्सर नवाज़ अशरफ़ी, प्रेसिडेंट YDA पंजाब को इज़हार ख्याल। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तमाम मीडिया के दोस्तों का बहुत शुक्रिया कि इन्होंने चाहे जो भी हालात हों, वो कोविड का पेंडेमिक चल रहा हो या हेल्थ कम्युनिटी के कुछ भी हालात हों, आपने हमेशा हमारी आवाज़ को हकाम बाला तक पहुंचाने की कोशिश की है, जिसके लिए हम आपका बेहद मशकूर हैं। जहां से महमूद भाई ने बात ख़त्म की, मैं वहां से बात शुरू करना चाहूँगा कि चौथी वेव में हम लोग एंटर हो चुके हैं और डॉक्टर्स हमेशा से ज़िम्मेदारी का सबूत देते हुए खामोश हैं, चुप हैं। इनकी तमाम तर अपनी ज़िम्मेदारी से ये किसी भी किस्म की कोई भी ज़िम्मेदारी निभा नहीं पा रहे। हमें नज़र आ रहा है, हमें सिस्टम कोलैप्स होता हुआ नज़र आ रहा है, हमें मरीज़ ख्वार होते हुए नज़र आ रहे हैं, लेकिन हम मजबूरन खामोश हैं कि अगर हम एहतजाज पे जाएंगे तो हमारे पे ये इल्ज़ाम लगाया जाएगा कि ये काम नहीं करना चाहते, ये एहतजाज करना चाहते हैं। सबसे पहले
جو ڈاکٹرز کو ریگولیٹ کرتی ہے، جو باڈی PMC، نہ صرف ہمیں اس کے قیام پہ جو ہے وہ اعتراض ہے کہ وہ ایک سلیکشن کے تھرو آئی ہے، جو بھی ایک کسی بھی باڈی کو لانے کے لیے جو SOPs ہوتے ہیں وہ انہوں نے فالو نہیں کیے، لیکن جب سے وہ کام کرنا شروع ہوئی ہے تو اس کے کام کے انداز سے، اس کے اقدامات سے وہ اعتراضات کمیونٹی میں نفرت میں بدلتے جا رہے ہیں، وہ اعتراضات جو ہیں وہ کمیونٹی کے اندر غصے میں بدلتے جا رہے ہیں، اور ہمیں بارہا فورس کیا جا رہا ہے کہ آپ ہمارے آواز بنیں اور جا کے PMC کو بند کرتے ہیں۔ اس کی وجہ کیوں ہے؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ سب سے پہلے آپ نے پچھلے ماہ میں سنا ہوگا کہ تمام سٹوڈنٹس جو تھے وہ سڑکوں پہ تھے۔ اس کی وجہ کیا تھی کہ انہوں نے ایک آؤٹ آف دا وے ایک NLE ایگزام بچوں پہ امپوز کرنے کی کوشش کی ہے۔ حالانکہ جب بھی کوئی پالیسی آتی ہے وہ اس کا ایک طریقہ کار ہوتا ہے، وہ پہلے لوگوں کو بتایا جاتا ہے، اس کے اوپر سیمینارز کی جاتے ہیں، وہ اس کے بعد انہیں بتایا جاتا ہے کہ آپ اس سسٹم کے تحت انڈکٹ ہوں گے اور یہاں پہ آگے جا کے آپ کو یہ ایگزام دینا پڑے گا۔ لیکن انفارچونیٹلی یہاں پہ یہ ہو رہا ہے کہ جب اسٹوڈنٹس پاس آؤٹ ہو کے اپنا ساری زندگی کا جو ان کا مقصد تھا، جو ایم تھا، وہ پورا ہونے جا رہا ہے، تو انہوں نے ان کے اوپر صرف ڈیلیئنگ ٹیکٹکس کہ ان کے پاس سسٹم میں جگہ موجود نہیں ہے، ان کے پاس شاید بجٹ نہیں ہے، ان کے پاس سیٹس نہیں ہے، ان کے پاس پالیسی نہیں ہے، تو وہ لوگوں کو اپنے سسٹم سے دور رکھنے کے لیے یہ ایگزام ڈالنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ یہ ایگزام خالی ابھی ہمیں پتہ چلا ہے کہ خالی بچوں کے لیے نہیں ہے، آگے یہ اس کو ایک انڈسٹری بنانا چاہ رہے ہیں کہ ہر 3 ماہ ہر 6 مہینے کے بعد کہیں نہ کہیں سے لوگوں کی جیب سے پیسہ ان کو ملتا رہے۔ یہ آگے جس طرح ہم لوگ ڈاکٹرز بن گئے ہیں، ہم لوگوں کی PMDC ہوتی ہے، اس کا ایک اسپیسیفک ٹائم ہوتا ہے، اس کے بعد وہ ایکسپائر ہو جاتی ہے، آپ کو رینیو کروانی پڑتی ہے۔ تو ہمیں پتہ چلا ہے کہ یہ رینیو پہ بھی ایک ایگزام لانا چاہ رہے ہیں۔ مجھے آپ بتائیں کہ ایک ڈاکٹر جو 10 سال 15 سال 20 سال ایون پروفیسرز کی جو ہے وہ PMDC ہوتی ہے وہ رینیو ہوتی ہے، اگر اس نے 20-25 سال کام کیا ہے، وہ سیف ڈاکٹر ہے، اب وہ اپنی ریٹائرمنٹ کے پاس آ گیا، تو ایسا کیا ہو گیا کہ آپ کو لگ رہا ہے کہ وہ ایک سیف ڈاکٹر نہیں ہے، ہم اس کا ایگزام لیں گے؟ تو اس کے اوپر ہم بالکل سراپا احتجاج ہیں۔ ہم لوگ اس کو پورے پنجاب میں ہم نے اس پہ کنونشنز کیے، اور لوگوں کا ایک ہی مینڈیٹ ہے کہ ہمیں NLE نہیں چاہیے، اس لیے ہمیں اس کے لیے کسی بھی حد تک جانا پڑا تو ہم جائیں گے۔ دوسری طرف انہوں نے آتے ہی ایک میڈیکل کمیونٹی کو تحفہ یہ دیا کہ انہوں نے جہاں پہ ہمارے ساتھ وعدہ کیا تھا کہ سٹیپ بائی سٹیپ ہم پوسٹ گریجویشن کی سیٹس کو انکریز کرتے جائیں گے اور ڈے 1 سے جو ہے وہ پیڈ کرتے جائیں گے، لیکن انفارچونیٹلی آتے ساتھ ہی انہوں نے سیٹس میں آدھے سے زیادہ کمی کر دی۔ جہاں پہ سیٹس 1500 سے شروع ہوئی تھیں وہ 400 پہ آ گئی ہیں۔ وہ کیوں آ گئی ہیں؟ کہ انہوں نے کبھی بھی آپ کے میجر ہاسپٹل سروسز BVH اور پنجاب بھر کی جو ہسپتال ہیں وہ انہوں نے اپروو ہی نہیں کروائے۔ کیا وہ آنے والے ڈاکٹر کی ذمہ داری تھی کہ وہ PMC سے اپروو کرے؟ خیر، اس کے اوپر پھر دوبارہ YDA نے احتجاج کیا، ہم ان کے دفاتر میں گئے، چیزیں ان کو سمجھائیں، PMC کے پریزیڈنٹ سے ہماری ملاقات ہوئی، انہوں نے کہا جی کہ ہم ان کو انٹرم ایکریڈیشن دے رہے ہیں تاکہ جو انڈکشن ہے اس میں آپ کو سیٹس پوری مل سکے، لیکن اس پہ سیکٹریٹ ابھی بھی ہٹ درمی کا شکار ہے۔ وہ ہیلے بہانوں سے ہمیں ٹالنے کی کوشش کر رہے ہیں کہ جی ہمیں PMC سے نوٹیفیکیشن نہیں آیا، ہماری ہیلتھ ڈپارٹمنٹ میں بھی آگے فائنانس سے بات چل رہی ہے، ہماری CM صاحب سے بات چل رہی ہے، سیٹیں پھر بھی کم ہیں۔ تو ہمیں اس پہ ہر سٹیپ پہ مجبور کیا جا رہا ہے کہ ہم ڈیوٹی چھوڑ کے باہر سڑکوں پہ آ جائیں۔ تیسری چیز جو ہماری سینئر قیادت، جس میں ڈاکٹر سلمان نصیب چودھری صاحب، ڈاکٹر عاطف مجید چودھری، ڈاکٹر شعیب نیازی صاحب، ڈاکٹر معروف عین صاحب، انہوں نے ایک عدلیہ میں سپریم کورٹ میں لمبی جنگ لڑی اور اپنا پرفارمنس انڈیکس اپروو کرایا، جس کا 100% کام ہو چکا ہے، لیکن مجھے سمجھ نہیں آتی، لیکن آپ کو آج سمجھ آ جائے گی کہ ہم نے یہ ڈبہ کیوں رکھا، کہ ہم جب بھی ان سے کوئی بات کرتے ہیں، خاص طور پہ جہاں پہ ڈاکٹرز کی سیٹ کا بات ہوتی ہے یا جہاں پہ ان کو پے ریلیز کرنے کی بات ہوتی ہے، تو شاید ان کو موت پڑ جاتی ہے، یہ اس پہ ہلا بہانا شروع کر دیتے ہیں۔ تو اس کے اوپر بھی ہمارا بڑا اسٹرکٹ، اب آگے ہم انشاءاللہ جنرل کونسل کی میٹنگ میں جا رہے ہیں، اس میں ہم لائے عمل دیں گے، ان کو ایک ہم الٹیمیٹم دیں گے، اس کے بعد پھر آگے کووڈ کی چوتھی لیئر آ رہی ہے۔ ان کی سیریسنس آپ چیک کر لیں کہ ہم چوتھی لیئر میں انٹر ہو چکے ہیں۔ کیا آپ میڈیا کے دوست تمام جگہ کو کور کرتے ہیں، کیا آپ کو کہیں پہ نظر آیا کہ انہوں نے انفیکشس کنٹرول کے لیے کوئی ڈپارٹمنٹ بنایا ہے؟ کیا انہوں نے کوئی ورکشاپس کی ہیں؟ کیا انہوں نے ڈاکٹرز کو ٹرین کرنے کے لیے کوئی ٹیم بلائی ہے کہ بتایا جائے کہ آپ نے پینڈیمک کے خلاف کیسے لڑنا ہے؟ کیا انہوں نے کوئی ہاسپٹل جو ہے وہ مختص کیا ہے کہ ہم انفیکشس کنٹرول کے لیے یہ ہاسپٹل بنا رہے ہیں، اگر کووڈ چلا جائے گا اس کے بعد ڈینگی آ جاتا ہے یا کوئی اور مرض آ جاتا ہے تو اس کے لیے کیا کوئی اسپیسیفک ادارہ ہے؟ نہیں ہے، بلکہ انہوں نے اس کے لیے بھی کام کرانے کے لیے
डेली वेजेस पे लोग रखे हुए हैं, और उससे भी ज़्यादा शर्म की बात यह है कि जो डेली वेजेस पे लोग रखे हैं उनको भी 5-5 6-6 महीने तनख्वाह नहीं मिल रही। तो यहाँ पे भी इनका रोल है। सिस्टम ख़त्म, ये ठीक करने की बात करते हैं, लेकिन आप सिस्टम का कोई भी जूझ उठा के देख लेंगे तो आपको लगेगा कि ये अल्लाह की तरफ से ही चल रहा है, इन पे इनका कोई ध्यान नहीं है। आखिरी बात जो मैं करूँगा वो है LP, लोकल परचेज पे जो करप्शन है उसके ऊपर आप देखें कि आए रोज़ आपको मीडिया के दोस्त भी कवर करते हैं कि अस्पताल में कोई लड़ाई हो गई, कोई एमरजेंसी में लड़ाई हो गई, किसी जगह पे मरीज़ और डॉक्टर्स दस्तों गिरफ्तार हैं कि हमें देखा नहीं गया, हमें दवाइयाँ बाहर से लिख के दी जा रही हैं। उसकी वजह क्या है? हम अगर गवर्नमेंट ऑफिशियल्स के पास जाते हैं तो वो हमें झूठ बोल देते हैं कि जी हमने आपके लोकल हॉस्पिटल्स को बहुत ज़्यादा बजट दे रखा है। जब हम लोकल एडमिनिस्ट्रेटर के पास जाते हैं वो कह रहे हैं बजट नहीं है। तो अल्टीमेटली नुकसान किसका होता है कि जो जान बचाने वाली अद्वियात हैं वो एमरजेंसी में भी मैसर नहीं होती। हमें मरीज़ को दवाई जब बाहर से लिख के देनी पड़ती है, गरीब मरीज़ को, पहले वो हमारे से लड़ता है कि आप हमें महंगी दवाई लिख के दे रहे हैं, फिर जब दवाई टाइम पे नहीं आ पाती क्योंकि अस्पताल में मौजूद नहीं है, उस मरीज़ की जान चली जाती है दवाई के ना होने की वजह से, तो वो डॉक्टर्स के साथ लड़ते हैं। इसका मलबा भी हमारे ऊपर आता है। तो अगर मैं समझता हूँ कि इस पर अब हम हेल्थ डिपार्टमेंट को तो बहुत झंझोड़ चुके हैं, मैं CM साहब से दरख्वास्त करूँगा कि अगर वो समझते हैं कि वो वाक़यातन आवाम की खिदमत करना चाहते हैं, वो लोगों पे भलाई करना चाहते हैं, वो मेडिकल फटर्निटी पे एहसान करना चाहते हैं, तो वो मेहरबानी करें, इसका नोटिस लें और चीज़ों को फर्स्ट प्रायोरिटी पे देखें, वरना बाद में हमारे पे कोई गिला शिकवा ना करे। अगले हफ्ते हम प्रेस जो है वो जनरल काउंसिल की मीटिंग करने जा रहे हैं, उसके बाद अगली बात जो होगी फिर यहाँ इनके दफातर के बाहर होगी, यहाँ सड़कों पे होगी। बहुत शुक्रिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत बहुत शुक्रिया जी। मैं एक तो बहुत सी बातें हो गई, एन ब्लॉक, इसके साथ ही एग्रीमेंट हूँ एज़ पाकिस्तान मेडिकल एसोसिएशन और एज़ अशरफ निज़ामी। एक चीज़ के मेयो हॉस्पिटल का ये सिर्फ इशू नहीं है कि 80 जो पोस्ट ग्रेजुएट हमारे स्टूडेंट्स हैं यहाँ पे कि उनकी स्टाइपेंड का जो प्रॉब्लम है, और उसके अंदर मैं समझता हूँ कि बुनियादी तौर पे ये इंतज़ामी मसला है। और इंतज़ामी मसला किनके साथ है? दैट इज़ विद द PMC, जो पाकिस्तान मेडिकल कमीशन एक सफ़ेद हाथी बना दिया गया है अकरबा परवरी के साथ, और एक जाबराना और एक आमराना सोच के तहत। ये उसी का शाखसाना है कि आज हमारे यहाँ मेयो हॉस्पिटल के अंदर और पंजाब के दूसरे जो लोग हैं वहाँ पे भी ये हमारे सामने उसको पेश करना पड़ रहा है। आई विल टॉक अबाउट दी PMC के बदकिस्मती से कि PMC के अंदर जो चीज़ें हो रही हैं, these are totally not acceptable to Pakistan Medical Association, और particularly all the sister organization including the Young Doctors Association, students organizations, और जितनी भी मेडिकल की फैसिलिटी के हमारे साथ दोस्त हैं, हमारी सिस्टर ऑर्गेनाइजेशंस हैं, we are not agree upon the PMC जो कुछ वो कर रही है। PMC के लिए कि जो आप समझते हैं दोस्त, और मैं फिर उसको रिपीट करना चाहूँगा कि ये फ़र्द वाहद की जो आमराना सोच है और फ़र्द वाहद की जो हुकूमत के लिए कर रहे हैं, हम एज़ प्रोफेशनल बॉडीज़ उसको कंडेम नहीं करते बल्कि उसको टोटली रिजेक्ट करते हैं। वी आर ऑन द रोड्स, वी आर अगेंस्ट द PMC, और NLE के ऊपर जो ये नया एग्ज़ामिनेशन सिस्टम और उसके साथ जो फ्रॉडुलेंस उसके साथ आई हैं, और गालिबन कोर्ट ने उसके ऊपर स्टे कर दिया जो ये एग्ज़ाम करना चाह रहे थे, और उसके अंदर भी अपने परवरदा लोगों को नवाजने के लिए जो PMC के अंदर बैठे हुए हैं, उन्होंने एक स्टेट करके और ख़ुद एज अ रेगुलेटरी बॉडी उसका एक हिस्सा बनने के लिए और एक प्रॉफिट कमाऊ कूद बनाने के लिए PMC को किया है। हम इंशाल्लाह ताला उसके अगेंस्ट, एंड इट इज़ नॉट ओनली द कोर्ट ऑफ लॉ, कोर्ट ऑफ लॉ एक अपनी जगह पे मौजूद है, लेकिन उसके साथ साथ हमारे स्टूडेंट्स ऑर्गेनाइजेशंस के दोस्त बैठे हैं, एंड आई एम श्योर दे विल स्पीक अबाउट इट। तो उनके साथ आके हम इनको सड़कों पे भी, इंस्टीट्यूशंस के अंदर भी, कोर्ट ऑफ लॉ के अंदर भी, और जो भी, एंड नाउ आई वुड लाइक टू अनाउंस कि हम इंटरनेशनल फोरम्स के ऊपर जाके इनको जो है चैलेंज करने जा रहे हैं एज़ पाकिस्तान मेडिकल एसोसिएशन कि ये जो नाइंसाफ़ियाँ और बदगुमानियाँ पैदा कर रहे हैं और एक जाबराना अमल के साथ ये चीज़ें ला रहे हैं, उसके लिए हम इंशाल्लाह करेंगे। एज़ फार एज़ द डिमांड ऑफ द YDA ऑफ मेयो हॉस्पिटल इज़ कंसर्न, ये मैं समझता हूँ कि PMC, हेल्थ डिपार्टमेंट, और इससे मैं बरी उस ज़िम्मा इनकी लोकल एडमिनिस्ट्रेशन को भी नहीं दे सकता, जिसके अंदर यूनिवर्सिटी भी है, और रिसेंटली विच इज़ बिन इम्प्लीमेंटेड MTI,
کہ بڑی ایک کھچڑی ہے, اگر کھچڑی بھی کہا جائے, یہ تو ملیدہ یہاں پہ بنا کے رکھی ہے کنگ ایڈورڈ میڈیکل کالج اور میو ہاسپٹل کو آ کے, کہ یہاں پہ سمجھ نہیں آ رہی کہ کون اقتدار کے اندر ہے. میو ہاسپٹل ہے, MDI کے ساتھ موجود ہیں, اگر دیکھیں تو یونیورسٹی ایکٹ یہاں پہ موجود ہے, ہیلتھ ڈپارٹمنٹ ہے وہ یہاں پہ موجود ہے, PMC کا اپنا سیاپا یہاں پہ ڈلا ہوا ہے. سو اٹ آل از اے اسٹیٹ آف کنفیوژن, جو ہم سمجھتے ہیں کہ کسی بھی حکمران کے یہ زیب نہیں دیتا کہ بجائے اس کے کہ وہ چیزوں کو درست کرے, وہ اس طرح سے خرابی کی طرف لے کے جا رہے ہیں. تھینک یو. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بھی ڈاکٹر محمود نے بات کی ہے چندہ کی, تو میرے خیال میں یہ بات طے ہے کہ PTI والے آپ سے چندہ بھی لے لیں گے. ان کو شرم نہیں آئے گی کہ ڈاکٹر چندہ جمع کر رہے ہیں, ان کو ہر چیز کی ضرورت ہے. آپ کو تنخواہیں نہیں ملنے والی. یہ جو MTI, ہم 2 سال سے MTI کے خلاف لڑ رہے تھے, اس کے ثمرات آنا شروع ہو گئے ہیں. یہاں پہ پرنسپل ڈین جو ثاقب سعید صاحب کو بنایا گیا ہے, خالد مسعود گوندل صاحب VC ہیں, ابھی تک کسی کو اپنے اختیارات کا پتہ ہی نہیں ہے کہ اسٹوڈنٹس کا مسئلہ کس نے حل کرنا ہے. مسئلہ تو تب حل ہوگا جب اختیارات کی منتقلی کا دوبارہ سیاسی نو جائزہ لیا جائے گا. ابھی تو ایک جنگ چھڑی ہوئی ہے آپس میں ہی, نہ محمود شوکت صاحب کو پتہ ہے, نہ ثاقب سعید صاحب کو پتہ ہے, نہ خالد مسعود گوندل صاحب کو پتہ ہے کہ یہ جو 80 ڈاکٹرز ہیں اور اس کے بعد ان کی فیملیز ہیں وہ سارے متاثر ہیں. اور اوپر سے ڈاکٹروں کے ساتھ مزید ظلم یہ کیا گیا ہے کہ آپ نے 25% پروفیشنل الاؤنس جو تھے, جو ڈاکٹروں کو مل رہے تھے, اس کے ساتھ آپ نے کٹوتی شروع کر دی ہے. 6000 پروفیشنل الاؤنس کی کٹوتی شروع ہو گئی ہے, جو کہ گورنمنٹ کے پرمننٹ امپلائیز ہیں. اور ہمارے تقریباً پرائمری سیکنڈری کے تھاؤزنڈس ڈاکٹر جو ہیں وہ اس چیز پہ کمپلین کر رہے ہیں. ہماری اگلی پریس کانفرنس شاید پرائمری سیکنڈری میں ہوگی, کیونکہ جو 4 سے 6 ہزار روپیہ بڑھنا تھا بجٹ کے اندر, اس کی کٹوتی کرنے شروع ہو گئے ہیں. یہ اس کے ساتھ ساتھ جو سیکیورٹی مسائل ہیں, اب کووڈ دوبارہ سے جو نئی لہر آئی ہے, اس میں ڈاکٹرز کے مسائل تو اپنی جگہ ہیں کہ انہوں نے شارٹیج آف عملہ ہے. ڈاکٹرز کی جو سیٹیں تھیں جو پرانے انہوں نے کووڈ کے لیے لگائے تھے, ان کو بھی ریگولر نہیں کیا گیا, نہ ان کو پیز ٹائم پہ دی جاتی ہیں. اب مزید یہ ہے کہ سیکیورٹی کے مسائل بھی شروع ہو گئے ہیں. کہیں پہ وینٹیلیٹر نہیں ہے, کہیں پہ بائی پیپ سی پیپ نہیں ہے, اور کہیں پہ میڈیسن نہیں ہے. تو اس کا سارا خمیازہ میرے خیال میں ڈاکٹرز اور نرسز کو بھگتنا پڑے گا. باقی NLE پہ بہت بات ہو چکی ہے. NLE نہ ہم کل مانتے تھے, نہ آج مانتے ہیں, اور نہ انشاءاللہ نیکسٹ مانیں گے. یہ تو وہ ہے کہ ابھی عشق کے میدان اور بھی ہیں. ابھی PG ٹرینیز کا کہا جا رہا ہے. اس کے بعد یہ جو ہمارے بابے ڈاکٹرز ہیں جو بیچارے 20-20 سال سے کلینکیں کر رہے ہیں, ان کو اپنی سروسز پنجاب اور پاکستان کے اندر دے رہے ہیں, یہ ان کو بھی برین ڈرین کرنے کا سوچ رہے ہیں, تاکہ یہاں پہ تو ان کا ایگزام شروع ہو جائیں گے. اور عمر کے اس حصے میں ایگزام دینا تو دور کی بات ہے, بندہ جو کچھ کام کر رہا ہوتا ہے اس سے وہی لینا چاہیے. تو یہ ساری چیزیں ملا کے میرے خیال میں ڈاکٹر یاسمین راشد, CM پنجاب, سیکٹری ہیلتھ, جو کہ جنہوں نے صرف یہ چارج لیا ہے کہ کس MS کو فارغ کرنا ہے اور بیس لائن پہ جا کے چیزوں کو ٹھیک کریں, تبھی یہ چیزیں ٹھیک ہوں گی. کرپشن کی انتہا یہ ہے کہ DG ہیلتھ لاہور نے 15 کروڑ کی کرپشن کی شکایت میڈم یاسمین راشد صاحب سے کی ہے, جس کے بعد سیکٹریز کو بھی انفارم کیا گیا, لیکن اس پہ کوئی ایکشن نہیں لیا گیا. میڈم صاحبہ نے ایک پریس کانفرنس تو کر دی ہے, لیکن ابھی تک کوئی انکوائری کمیٹی بھی تشکیل نہیں دی گئی. جو ایڈ ہاک پہ بین لگایا ہوا ہے ٹیچنگ ہاسپٹلز کے اندر, خدارا اس ایڈ ہاک بین کو آپ اپنے مریضوں کے لیے کھولیں گے, ڈاکٹرز کے لیے نہیں کھولیں گے. ڈاکٹرز کو تو بڑی پیز کی آفرز ہیں, ڈاکٹرز کہیں پہ بھی جا کے جاب کر لیں گے, اپنی کلینک لگا لیں گے, وہاں سے بھی وہ لاکھوں کما لیں گے. تو ایڈ ہاک جو اسپیشلائز میں آپ لوگوں نے عرصہ دراز سے بند کیا ہوا ہے, اس کو فل فور بحال کیا جائے, تاکہ مزید جو طبی عملہ ہے وہ مریضوں کی خدمات سے انجام دے سکیں. شکریہ. کچھ چیزیں بس, زیادہ وقت نہیں لوں گا. تمام تر مسائل جن کی نشاندہی یہاں پہ کی گئی ہے, چاہے وہ 80 PGRs ہمارے ان پیڈ ہیں, چاہے جو کرونا کے ڈاکٹرز کو بار بار چوتھی ویو کے دوران بھی تنخواہیں نہیں مل رہی اور ڈیلی ویجز پہ رکھا ہوا ہے, چاہے جو پرفارمنس الاؤنس سپریم کورٹ نے دیا وہ ابھی بھی نہیں دیا گیا. ینگ ڈاکٹرز ایسوسی ایشن پنجاب سمجھتے ہیں کہ اس کی صرف اور صرف 2 بنیادی وجوہات ہیں. نمبر 1 کرپشن, اور نمبر 2 وائلیشن آف میرٹ. کرپشن کی بات کر لیں, یہ جو پیسہ ہے تنخواہوں کا, مریضوں کی ادویات کا, ہم یہ سوچنے کے مجبور ہیں کہ یہاں کہاں پہ جا رہا ہے. 5 ہسپتالوں میں LP کی انکوائری کا آغاز کیا جاتا ہے, اور پھر راتوں رات وہ انکوائریاں دبا دی جاتی ہیں, اور یہ پیغام دے دیا جاتا ہے کہ جس نے بھی LP کی انکوائری کھولی اس کا انجام وہی ہوگا
جو MS سروسز ہسپتال کا ہوا ہے. ہم یہ مطالبہ کرتے ہیں تمام لوگوں سے کہ یہ جو پیسہ ہے یہ اللہ کے قہر سے بچے. یہ غریب مریضوں کا پیسہ ہے, یہ غریب مریضوں کی ادویات کا پیسہ ہے. چاہے جو لوگ CM آفس میں بیٹھے ہیں, چاہے جو لوگ سیکریٹریٹ میں بیٹھے ہیں, چاہے جو لوگ MS صاحبان کے دفاتر میں بیٹھے ہیں, یہ حرام کا پیسہ دوسرے پیسوں سے زیادہ خطرناک ہے. یہ نہ صرف آپ جو پیسے جوڑ رہے ہیں بیوروکریسی کی ٹاپ پہ بیٹھ کے, یہ آپ کے خاندانوں کو تباہ کر دے گا, یہ مریضوں کی بد دعائیں آپ کی فیملیز, آپ کے بچوں کو تباہ کر دیں گی. تو اس لیے آپ سب